السلام علیکم ویورز، آج ہم بات کریں گے بایو پلاسجن نمبر 2 ہومیوپیتھک میڈیسن کی اہمیت اور افادیت پر۔ ویورز، اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں، ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ کو آسانی سے مل سکے۔ تو میں آپ کا ہومیوپیتھک ڈاکٹر عبدالواحد آپ کو اپنے یوٹیوب چینل میں بہت بہت خوش آمدید کہتا ہوں۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ویورز، پھیپھڑوں کی خرابی اور اس کی نالیوں کا تنگ ہو جانا انسان کے لیے متوازن انداز میں زندگی گزارنا ایک مشکل امر بنا دیتا ہے۔ بایو پلاسجن نمبر 2 ان تمام افراد کے لیے مؤثر ترین مرکب ہے جو اس موذی مرض کے باعث اپنے روزمرہ کی زندگی میں خلل محسوس کرتے ہیں۔ بایو پلاسجن نمبر 2 دمہ و سانس کی تکلیف سے راحت حاصل کرنے کا نام ہے۔ بایو پلاسجن نمبر 2 گرم یا مرطوب موسم کے باعث موذی کھانسی، پتھر، کوٹنے والے مزدوروں کا دمہ، معدہ کی خرابیوں سے لاحق ہونے والا دمہ، بچوں کا دمہ، موذی کھانسی کے لیے لیسدار بلغم خارج ہونے کی صورت میں دمہ، غذا لینے پر دمہ کی تکلیف میں اضافہ، ہاضمہ کی خرابی کے ساتھ دمہ یا سانس کی چھوٹی نالیوں کے پھیل جانے یا سکڑ جانے کے باعث دمہ درپیش ہونے کی صورت میں بایو پلاسجن نمبر 2 کا باقاعدہ استعمال مریضوں کے لیے رحمت خداوندی ثابت ہو کر دمہ جیسے موذی مرض سے نجات دلانے کا باعث بنتا ہے۔ ویور، اس میڈیسن کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ 4 گولیاں دن میں 3 بار پانی کے ساتھ بالغوں کے لیے ہے اور بچوں کے لیے 2 گولیاں دن میں 3 بار پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ شدید دورے کی صورت میں تھوڑے وقفے سے خوراک دہرائی جا سکتی ہے۔ ٹھنڈی اشیاء اور چاول سے پرہیز لازم ہے۔ ویورز، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو بایو پلاسجن نمبر 2 ہومیوپیتھک میڈیسن کی اہمیت اور افادیت پر۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو نئی ویڈیو لے کر ضرور حاضر ہوتے ہیں، اس وقت تک کے لیے اجازت۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔